بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹس. ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس اباؤٹ دا اٹامک نمبر اینڈ اٹامک میس. بوتھ دیز ٹاپکس آر سملر فار کلاس ایٹتھ اینڈ نائنتھ. سو دس لیکچر از فار بوتھ کلاسز نائنتھ اینڈ ایٹتھ. فسٹ وی مسٹ نو کہ اٹامک نمبر ہوتا کیا ہے, میس نمبر کیا ہے, کیسے اس کو ڈیفائن ہم کریں گے. وی مسٹ نو اباؤٹ دس. The number of proton in a nucleus of an atom, کہ کسی بھی ایٹم کے نیوکلیس میں جتنے نمبر آف پروٹون ہوتے ہیں وہ اس کا اٹامک میس کہلاتا ہے. مثال کے طور پر ہائیڈروجن ہیز ون پروٹون, سو اٹس اٹامک میس از ون. آکسیجن ہیز ایٹ, سو اٹس اٹامک نمبر از ایٹ. سملرلی کاربن ہیز سکس پروٹون ان اٹس نیوکلیس, اٹ ہیز اٹامک نمبر سکس. اوکے, نیکسٹ ون از میس نمبر. ناؤ میس نمبر از کمبینیشن, دا ٹوٹل نمبر آف پروٹون اینڈ نیوٹران ان این ایٹم از نون ایز میس نمبر. دا ٹوٹل نمبر آف کہ کسی بھی ایٹم کے اندر جتنے نمبر آف نیوٹرانس اور پروٹونز ہوتے ہیں ان کو آپ کمبائن کر کے کیا کہتے ہیں, میس نمبر. اب ہمارے پاس نیوٹران فائنڈ کرنے کے لیے ایک فارمولا ہے. اگر ہمیں نمبر آف نیوٹران نہیں معلوم تو اس کے لیے ہم کیا کریں گے, وی ہیو فارمولا نمبر آف نیوٹران از اکوس ٹو میس نمبر مائنس اٹامک نمبر. We will get the neutron number. Next is relative atomic mass and relative atomic number. We must know about these. The relative atomic mass, the number of atom of an element relative to the mass of an atom of carbon 12 is called as relative atomic mass. کسی بھی ایٹم کا ریلیٹیو اٹامک میس جو ہوتا ہے اس کو ہم کاربن 12 کے ساتھ کمپیئر کر کے نکالتے ہیں. نیکسٹ ٹرم ہے آپ کے پاس اے ایم یو, اٹامک میس یونٹ. ون اٹامک میس یونٹ کی ڈیفینیشن آپ کے پاس کیا ہوتی ہے, دا میس وچ از اکول ٹو دا ون ٹویلتھ آف دا میس آف دا ون کاربن 12 ایٹم. کہ کسی بھی ایٹم کا جو میس ہے وہ کس کے کاربن کے ون ٹویلتھ کی ایکول ہو تو اس کو آپ کیا کہتے ہیں, ون اٹامک میس یونٹ, ون اے ایم یو. یو ہیو فارمولا ایز ویل, ون اے ایم یو از اکوس ٹو میس آف ون ایٹم ون کاربن ایٹم ڈیوائڈیڈ بائی 12. سملرلی ہائیڈروجن ایٹم از 8.40% ایز میسو ایز دا اسٹینڈرڈ C12 ایٹم. دیئر فور ریلیٹیو اٹامک میس آف ہائیڈروجن از 8.40 ڈیوائڈیڈ بائی 100 ملٹیپلائی 12. دس از 1.008 اے ایم یو.